गौसे आजम की बड़ी मोहब्बत की है। चुनांचे महराज रब्बानी को सुनिए, ये कहते हैं कि लोग गौसे आजम की बात नहीं मानते, इनको बड़ा दर्द है। हालांकि ये खुद उस जमात से ताल्लुक रखते हैं कि मैं साबित करूंगा, ये खुद गौसे पाक की नहीं मानते। आइए महराज रब्बानी को सुने पहले। यहां निस्बत करते हैं, अच्छी बात है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का मामला बड़ा हसास है, और मुसीबत एक ये भी आती है कि लोग अकीदत और मोहब्बत करते हैं, अपनी निस्बत करते हैं, अच्छी बात है। अच्छी बात मतलब वही माना कि भाई आपकी आपको मोहब्बत है, आप उसे मंसूब है। लेकिन मसला क्या है कि उन्होंने जो बातें कही हैं या उन्होंने जो बातें लिखी हैं उसको छोड़ देते हैं, उसको बिल्कुल नजरअंदाज कर देते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से भी यही मामला है, और सहाबा के ताल्लुक से भी यही मामला है, अइमा के ताल्लुक से भी यही मामला है, और औलिया और सालहीन के ताल्लुक से भी यही लोगों का रवैया है। ये कहते हैं लोग गौसे आजम की तरफ निस्बत तो करते हैं लेकिन गौस पाक की बात को मानते नहीं है। अब ये बोल हमें रहे हैं, फंस खुद गए। अब फंस कैसे गए, कहते हैं इनका खुद कहना है कि गौसे पाक जो फरमा गए उस बात पर अमल करो, गौसे पाक जो कह गए उस अकीदे को मानो। और क्यों मानो, इसलिए कि गौसे आजम बहुत बड़े आलिम थे, मुफ्ती थे, मुहद्दिस थे। आइए खुद उनकी जबान में गौसे आजम की तारीफ भी सुन लीजिए। मोनो है असल में दौर के एक अजीज और अपने दौर के शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, एक अजीम मुहद्दिस और अपने दौर के एक अजीम इमाम और अल्लाह के नेक बंदे और अल्लाह के मकबूल और सालहीन बंदों में से एक बंदे थे, जैसे कि उस दौर के अहले इल्म ने, उलमा ने उनके बारे में अपनी अपनी किताबों में ये बातें तहरीर की हैं और ये बातें साबित भी हैं। कहते गौसे आजम एक अजीम आलिम, एक अजीम अल्लाह के साले नेक बंदे, बहुत बड़े मौद्दिद, उस जमाने के औलिया ने, उलमा ने ये बातें किताब लिखी और ये बात साबित भी है, यानी इनके नजदीक भी ये बात साबित है कि वो अल्लाह के वली थे, बहुत बड़े मौद्दिद थे। आइए खुद दूसरी जगह फिर महराज रब्बानी क्या कहते हैं वो भी सुन लीजिए। शेख अब्दुल कादिर जिलानी वो बहुत ही अजीम इमाम थे, मुहद्दिस थे रहमतुल्लाह तआला अलैह, अल्लाह उनकी कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए, एक बहुत बड़े आलिम थे शेख अब्दुल कादिर, मुत्तबे सुन्नत थे। कहते शेख अब्दुल कादिर जिलानी बहुत बड़े आलिम थे, मुहद्दिस थे, मुत्तबे सुन्नत थे, यानी सुन्नत पर अमल करने वाले थे। ये मौलवी शमशाद सल्फी है, पाकिस्तान के भी गैर मुकल्लिद अहले हदीस मौलवी है, ये भी गौस पाक के बारे में क्या कहते सुन लें इनसे। और शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपको पता अहले हदीस थे, इसलिए हम उनको अल्लाह का वली मानते हैं, वो अल्लाह के वली है, हम उनको अल्लाह का वली मानते हैं। ये नहीं तहकीक है इनकी कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौस पाक अहले हदीस थे, गौसे आजम एक तरफ तो कह रहे अहले हदीस थे गौसे पाक और हम उनको वली मानते हैं, और दूसरी तरफ महराज रब्बानी कहते हैं जो लोग उनके मानने के दावे करते मोहब्बत के उनकी बातों पे अमल नहीं करते, खुद ही अमल नहीं कर रहे ये लोग। कुछ लोग गौस पाक की मोहब्बत का दावा करते हैं, बड़े ढल्ले से कह रहे थे गौस पाक अहले हदीस थे, लेकिन अकीदा गौस पाक से मैच नहीं खाता। यकीनन गौसे आजम का वही अकीदा है जो अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा है, और हमारा वही अकीदा है जो गौसे आजम का अकीदा। आइए, डॉक्टर थे और अहले हदीस थे। पहली वीडियो में आपने देखा कि महराज रब्बानी साहब ने कहा कि लोग गौसे आजम को मानते जरूर है लेकिन उनकी बात पर अमल नहीं करते, और फिर दूसरी वीडियो में दावा है इनके मौलाना का कि वो अहले हदीस थे। तो अब ये अहले हदीस गौस पाक थे, तो इन्होंने भी अहले हदीस होने की हैसियत से गौस पाक की बातों को मानना चाहिए कि नहीं मानना चाहिए, मानना चाहिए। अब आइए मैं कुछ अकीदे गौस पाक के दिखाता हूं, फिर देखते हैं कि ये इनके अकीदे है या गौस पाक के अकीदे पे कितना ये चलते हैं। उस ताल्लुक से मैं पहला एक अकीदा बता रहा हूं कि रसूलुल्लाह को हम नूर मानते हैं, सरकार को हम क्या मानते हैं, और हमारा अकीदा ये है कि अल्लाह के नबी की दो हैसियतें, आप हकीकतन नूर है, जाहिरन बशर है, आपकी हकीकत नूर है, अल्लाह ने आपको हकीकतन नूर बनाकर जो तखलीक फरमाया आपकी, और आप जब दुनिया में मबूस हुए अल्लाह ने जब दुनिया में अपने हबीब को भेजा तो लिबास बशरी में भेजा, ये हमारा अकीदा है, मगर ये अल्लाह के नबी को नूर नहीं मानते। आइए
اس پر ہمیں چیلنج کرتے ہیں کہ جو نور مانے وہ کافی رہے اور یہ ہے اور وہ ہے. پہلی ویڈیو سنتے ہیں معراج ربانی کے تعلق سے. ہم اہل السنہ والجماعہ, ہم اہل السنہ والجماعہ جو حقیقت میں کتاب و سنت کے علم بردار ہیں, اور اگر کوئی مائی کا لال اللہ نے اسے ایک توفیق دی ہے تو اسے چیلنج کرنا چاہے کر سکتا ہے کسی بھی عدالت میں. ہم یہ دعوے کے ساتھ کہتے ہیں کہ اللہ اس کے رسول کے فرمان میں کہیں یہ بات نہیں ملتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نور سے پیدا کیے گئے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آدم کے بیٹے ہیں, آدم کے بیٹے ہیں, اور تمام انبیاء آدم کے بیٹے ہیں, تمام رسول آدم کے بیٹے ہیں, اور آدم کو قرآن کہتا ہے کہ میں نے مٹی سے بنایا. کہتے کوئی کتاب میں کوئی حدیث میں کہیں نہیں ہے کہ اللہ کے نبی نور ہے, آدم کے بیٹے ہیں, اور پھر کہتے ہیں میں دنیا کے کوئی بھی عدالت میں مجھے چیلنج کر سکتا ہے. یہ پھٹی جڑ کو چیلنج کرنا تو کہاں ہے؟ پہلا تو پرابلم یہ کہ ملتے نہیں ہیں. یہ بھگوڑے ہیں 10x10 کے کمرے میں, سعودیہ میں اردو میں گرجتے ہیں, سعودیہ میں وہاں عربی بولنا چاہیے تو وہاں سے اردو بولتے. وہ یہاں ہو تو ہم ان کو پکڑے اور دنیا کی عدالت نہیں عوام کی عدالت میں ان کو ننگا کر کے بتا دے. لیکن بہرحال ان کا کہنا ہے کہ رسول اللہ حقیقت میں نور بھی نہیں تھے, وہ آدم کے بیٹے ہیں, مٹی سے پیدا ہوئے. ہم کہتے ہیں ظاہراً مٹی ہے, ظاہراً بشر ہے, حقیقتاً نور ہے. آئیے اب دوسری ویڈیو سنیے معراج ربانی صاحب کی. تو بولے بولو لوگوں نے, یعنی دیکھو سنیوں کا رد کرنا بھی ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے, پی پی کر کرنا پڑتا ہے, انرجی نہیں ہے ان کے پاس. لوگوں نے کیا کیا اب اس پر بھی جھوٹ. یہ فرقہ اتنا بڑا جھوٹا ہے خدا کی قسم, روئے زمین پر آج تک جتنے فرقے پیدا ہوئے نا اہل حدیث سے بڑا جھوٹا اور مکار فرقہ آج تک پیدا ہی نہیں ہوا. اب یہ جھوٹ سنو ان کا. بولو لوگوں نے اللہ کے بندوں کو اللہ کا حصہ قرار دے دیا. ان الانسان لکفور مبین, یقیناً انسان کھلا ہوا نافرمان ہے. گویا اللہ کا کوئی حصہ ہو سکتا؟ لوگ کہتے ہیں اللہ کے نبی اللہ کے نور سے کٹ کے بنائے گئے. یہ جھوٹ بولا انہوں نے کہ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی اللہ کے نور سے کٹ کے بنائے گئے. میں چیلنج کرتا ہوں کہ اگر یہ اپنے امی کی اچھی اولاد ہے, یہ اچھی اولادیں نہیں ہیں, ناکارہ اولادیں, نافرمان اولاد ہے یہ اپنے ماں باپ کی, اگر یہ اپنی امی کی اچھی اولاد ہے تو یہ ثابت کر دے کہ ہمارے کس عالم نے کس کتاب میں لکھا کہ رسول اللہ اللہ کے نور کا ٹکڑا ہے, حصہ ہے, اللہ کے نور سے توٹ کاٹ کر الگ بنائے گئے. جی نہیں, یہ نہیں ہمارا عقیدہ. ہمارا عقیدہ یہ جو حدیث میں اللہ نے فرمایا حدیث قدسی میں کہ میں نے اپنے نبی کو اپنے نور سے پیدا کیا, اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ نبی نور کا اللہ کا حصہ ہے, ٹکڑا ہے, جز ہے, یہ نہیں ہے. بلکہ اس سے مراد محدثین نے جیسے علامہ زرقانی نے شرح زرقانی وغیرہ میں خلاصہ کیا, اعلی الفاضل بریلوی نے بھی اس پہ چار رسائل لکھے اور اس میں واضح فرمایا کہ ہماری مراد اس سے یہ ہے کہ اللہ نے بغیر کسی مثال کے, بغیر کسی مادے کے, بغیر کسی مٹیریل کے اپنی قدرت کاملہ سے اپنے نبی کے نور کو پیدا کیا. بے شک نبی اللہ کے نور کا ٹکڑا اور حصہ نہیں ہے. معاذ اللہ اگر کوئی عقیدہ رکھتا ہے, اعلی الفاضل بریلوی فرماتے اگر کسی کا یہ عقیدہ ہو نعوذ باللہ کہ وہ یہ مانے کہ اللہ کے نور ہے تو مطلب اللہ کا نور ٹوٹا اور وہ ٹوٹ کر ٹکڑا جو حصہ ہے وہ نبی کی شکل میں بنا, وہ کافر ہے. تو یہ جھوٹ بولت کرتے ہیں. تو بہرحال یہاں بھی انہوں نے رسول اللہ کے نور ہونے کا انکار کیا اور اس پر ایک جھوٹا وہ بھی بنا دیا. وہی بات طالب الرحمان صاحب بھی جھوٹ بول رہے ہیں, پوری جماعت یہاں سے وہاں تک جھوٹے. یہ مولوی طالب الرحمان بھی اسی جماعت کے مولوی ہے, زندہ ہے سب, کوئی بھی مرے نہیں ہے ابھی. یہ پاکستان کے یہ کیا کہتے ہیں, ان کو بھی سن لیں آپ. نبی کی باری آئی, ان کے نبی کی باری آئی تو کہا عزیر ابن اللہ. عیسائیوں کے نبی کی باری آئی کہا اللہ کا بیٹا ہے, المسیح ابن اللہ. اور جب ہمارے نبی کی باری آئی ہم نے بھی کہہ دیا نور من نور اللہ. کیا فرق ہوا؟ عیسائیوں اور یہودیوں اور ہمارے عقیدے میں کیا فرق ہوا؟ ان کا عقیدہ ہم سے بہتر ہے کہ وہ یہ روک رہا ہوں یہاں پہ, ورنہ اس پر پوری تقریر ہے میری, چار تقریریں صرف نور کے تعلق سے. نیٹ پر جو نوجوان نیٹ سرچ کرتے وہ دیکھے سنے اس پہ. کہتا ہے عیسائیوں کی باری آئی اپنے نبی کی تعریف میں تو کہہ دیا عیسیٰ خدا کے بیٹے ہیں, عیسیٰ ابن اللہ, عیسیٰ خدا کے بیٹے ہیں.
یہودیوں کی باری آئی کہہ دیا عزیر ابن اللہ، عزیر علیہ السلام خدا کے بیٹے، جب ہماری باری آئی تو ہم نے بھی کہہ دیا نور من نور اللہ۔ اور ترجمہ کیا کیا، اب ترجمہ آگے وہ بتائیں گے، ترجمہ یہ بتاتے ہیں کہ اللہ کے نور کا ٹکڑا ہے، حصہ ہے۔ یہ پتہ نہیں من کا ترجمہ کون سی لغت سے کیا انہوں نے، نور من نور اللہ، من کے معنی ہوتے سے، یعنی نور، نور سے نور، یعنی اللہ نے اپنے نور کامل سے، اپنی قدرت کاملہ سے نبی کے نور کو پیدا کیا، یہ اس کی مراد ہے۔ لیکن وہ من کا ترجمہ ٹکڑا کیا انہوں نے، اور اس کے بعد پھر ایک جملہ کیا بولا ہے، میں تھوڑا سا ریورس کر رہا ہوں، دیکھیے خود کفر بول گئے ہیں، ان کو پتہ بھی نہیں ہے۔ عیسائیوں اور یہودیوں اور ہمارے عقیدے میں کیا فرق ہوا؟ ان کا عقیدہ ہم سے بہتر ہے کہ وہ اللہ کا بیٹا بنا رہے ہیں، بیوی عیسائیوں کا عقیدہ ہم سے بہتر ہے کہ وہ اللہ کا بیٹا بنا رہے ہیں، عقیدہ بہتر رہی ہے؟ بکرا جنو میں نہ جانے کیا کیا، کچھ نہ سمجھے خدا کرے کوئی، ارے وہ عقیدہ کفر ہے، ہم سے اچھا عقیدہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر تمہارے نزدیک بالفرض تمہارے نزدیک اللہ کے نور کا حصہ ماننا مانتا بھی ہے کوئی اور تم مانتے ہوئے کفر ہے، تو وہ بھی کفر ہے، وہ بھی کفر ہے، وہ بہتر کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ عقیدہ بھی بہتر نہیں ہو سکتا۔ لیکن چونکہ علم سلب ہو چکا ہے تو کہتے ہیں کہ ہمارے عقیدے سے ان کا عقیدہ اچھا ہے، کہ وہ خدا کا بیٹا تو کہہ رہے ہیں کم سے کم، یعنی ان کے نزدیک خدا کا بیٹا کہنا اچھا عقیدہ ہے، ہاں اللہ کے نور کا ٹکڑا کہہ دینا زیادہ برا عقیدہ ہے، ان کے کہنے کا مطابق یہ مطلب نکلتا ہے۔ آگے بنا رہے ہیں اور ہم مسلمان اپنے نبی کو اللہ کا جز بنا رہے ہیں، نور من نور اللہ، یہ اللہ کے جز میں سے اللہ کا ٹکڑا تھا، اس سے علیحدہ ہو گیا۔ دیکھیں یہ عربی میں من کے معنی کتنے نکال دیے انہوں نے، یہ اللہ کا نور تھے، اللہ کے نور کا جز ہوئے، اللہ کے نور کا ٹکڑا ہو کے علیحدہ ہو گیا، یہ من میں اتنے سارے سب الفاظ آ گئے ان کی، ان کی عربی کی لغت جو ہے بالکل آسمان سے نازل ہوئی ہے، جو روئے زمین پر آپ کو کہیں نہیں ملتی۔ انہوں نے بھی یہی کہا کہ معاذ اللہ ہم پہ جھوٹا لگایا کہ ہم نبی کو نور جو مانتے ہیں وہ ٹکڑا، والا کے ٹکڑا نہیں مانتے۔ اب ان کو سن لیجیے، یہ تو سیدھا کفر ہی کہہ رہے ہیں نبی کے نور ماننے کو، یہ ہے مولانا توصیف الرحمان صاحب، رب کا کلام ایسے لوگوں کے بارے میں جو اللہ کا نور کا ٹکڑا بنائے، اللہ کا جز بنائے، نور من نور اللہ کی صدائیں بلند کرے، اللہ کھل کر کہتا ہے اس انسان نے اللہ کا جز بنایا، ایسا بندہ کھلا کافر ہے، اس کی نماز، اس کا روزہ، اس کا حج، اس کا جہاد، اس کا صدقہ، اس کا قتال، اس کی لڑائی، اس کا کوئی عمل اس کے لیے کوئی فائدہ نہ دے گا، ایسا بندہ کھلا کافر ہے، ایسا بندہ کافر ہے جو نبی کو نور مانتا ہے، نبی کا ٹکڑا مانتا ہے اللہ کا، ہم تو ٹکڑا نہیں مانتے، ہم بھی کہتے ہیں جو اللہ کا ٹکڑا نبی کو بتائے وہ کافر ہے، لیکن ہم نبی کو نور ضرور مانتے ہیں۔ بات سمجھ میں آ رہی؟ اب یہ تین چار کلپ اور بھی کلپ ہیں نور کے تعلق سے، وہ اتنی زیادہ ضروری نہیں ہے، صرف اتنا واضح ہو گیا آپ پر کہ یہ لوگ رسول کو نور نہیں مانتے اور نور ماننے کو کفر کہتے ہیں۔ تو اب ایک طرف تو یہ کہہ رہے کہ سرکار غوث اعظم محدث تھے، یاد ہے آپ کو، بہت بڑے عالم تھے، ولی تھے، تو وہ جو مشرک ہو جس کا عقیدہ کفریہ ہو ولی اور محدث ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا بھائی۔ اور دنیا ہمیں چور کہے کہنے دو، دنیا ہمیں ڈاکو کہے کہنے دو، دنیا ہمیں بد مذہب کہے کہنے دو، دنیا ہمیں لعنتی کہے کہنے دو، ہمیں شمع برابر بھی ہم ان کی باتوں کو جوتے کی نام پر رکھ کر اڑا دیتے ہیں۔ آؤ ہم دنیا کے سامنے صرف چیلنج ہی نہیں کرتے، درخواست کرتے ہیں، ریکویسٹ کرتے ہیں، اور لوگوں کے کانوں اور سماعتوں کو ہم زحمت دیتے ہیں کہ یا لوگوں کوئی ایک مسئلہ ایمان کا، کوئی ایک مسئلہ عقیدے کا، کوئی ایک مسئلہ عمل کا قرآن اور سنت کے خلاف بتلا دو، رب کعبہ کی قسم ہے سورج بعد میں ڈوبے گا، توبہ پہلے کرنے کے لیے تیار انشاءاللہ تعالی۔ آئیے غوث پاک کی کتاب دکھاتا ہوں، ایک کتاب ہے سر الاسرار، یہ میرے ہاتھ میں موجود ہے، سر الاسرار و مظہر الانوار، کس کی لکھی ہوئی ہے؟ سرکار غوث پاک کی کتاب ہے، چھپی بھی ہمارے یہاں سے نہیں ہے، دار الاشاعت الاسلام، جو اہل سنت والجماعت کا مکتب کا نہیں ہے، اہل سنت کے عقیدے کا نہیں ہے، سرکار غوث اعظم کی کتاب ہے سر الاسرار و مظہر الانوار، اس کا صفحہ نمبر 6 ہے۔ سرکار غوث اعظم کیا لکھتے ہیں اس میں ذرا سنیے، فرماتے ہیں انہ لما خلق اللہ تعالی روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم اول من نور ہی جمالہ، کون کہہ رہا ہے؟
غوث اعظم فرماتے جب اللہ نے تخلیق فرمانا شروع کیا، جب اللہ نے ارادہ فرمایا کہ میں چیز تخلیق کروں، تو سب سے پہلے اپنے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کو اپنے نور جمال سے پیدا فرمایا، سرکار کی روح کو پیدا کیا۔ کما قال اللہ عز و جل خلقت روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم من نوری وجہی، اور فرمایا کہ جیسا اللہ کا فرمان ہے حدیث قدسی میں کہ رب تبارک و تعالی خود ارشاد فرماتا ہے، اللہ فرماتا ہے کہ میں نے سب سے پہلے اپنے نور سے روح محمد کو پیدا کیا۔ کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اسی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا، غوث پاک کہتے ہیں نبی کی بھی حدیث ہے کہ سرکار فرماتے اول ما خلق اللہ روحی و اول ما خلق اللہ نوری، اللہ نے سب سے پہلے میری روح کو پیدا کیا، اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو پیدا کیا۔ وہ اول ما خلق اللہ القلم، اللہ نے پھر سب سے پہلے اور فرمایا اللہ نے سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا۔ وہ اول ما خلق اللہ العقل، اور اللہ نے سب سے پہلے عقل کو پیدا کیا۔ اب غوث اعظم فرما رہے چند حدیثیں، کسی میں کہا عقل کو پیدا کیا، کسی حدیث میں ہے کہ سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا، کسی حدیث میں ہے کہ روح کو پیدا کیا، کسی حدیث میں ہے کہ نور کو پیدا کیا۔ تو غوث اعظم فرماتے کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں، کیوں؟ فل مراد منہا شیئن واحد وہو الحقیقت المحمدیہ، فرمایا کہ ساری چیزوں سے مراد یہ کہ سب چیزیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقت ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، یعنی حقیقت محمدیہ اصل ہے، نبی کا نور اصل ہے، اور نبی کے نور سے پھر یہ ساری چیزیں پیدا کی گئی، کلام عقل۔ اب یہاں پر دیکھیں کہ غوث اعظم کا تو عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی نور ہے، اور سرکار کہ تخلیق اللہ نے سب سے پہلے پیدا فرمائی، سب سے پہلے کی، مگر یہ اہل حدیث تھے غوث اعظم، ایک طرف تو کہہ رہے اہل حدیث تھے غوث پاک اور ہم ان کو ولی مانتے، اور دوسری طرف معراج ربانی کہتے جو لوگ ان کے ماننے کے دعوے کرتے محبت کے ان کی باتوں پہ عمل نہیں کرتے، خود ہی عمل نہیں کر رہے یہ لوگ، تو ان کو چاہیے یا کہ یا تو غوث اعظم کے اس عقیدے کو قبول کرتے ہوئے اللہ کے نبی کو نور مانے، یا پھر نعوذ باللہ من ذالک تمہارے عقیدے کے مطابق استغفر اللہ، پھر غوث پاک بھی جو ہے ولی نہیں ہو سکتے۔